پہلا تواریخ چھٹا باب بنی لاوی جرسون کہات اور مراری ہیں اور بنی کہات امرام اور اظہار اور ہبرون اور اوزیل اور امرام کی اولاد ہارون اور موسیٰ اور مریم اور بنی ہارون ندب اور ابہو الیزر اور اتمر الیزر سے فخیاس پیدا ہوا اور فخیاس سے ابیسو پیدا ہوا ابیسو سے بکی پیدا ہوا اور بکی سے اوزی پیدا ہوا اور اوزی سے زراخیا پیدا ہوا اور زراخیا سے میرایوت پیدا ہوا اور میرایوت سے امریا پیدا ہوا اور امریا سے اخیتوب پیدا ہوا اور اخیتوب سے صدوق پیدا ہوا اور صدوق سے اخیمز پیدا ہوا اور اخیمز سے عزریا پیدا ہوا اور عزریا سے یوحنان پیدا ہوا اور یوحنان سے عزریا پیدا ہوا یہ وہ ہے جو اس ہیکل میں جسے سلیمان نے یروشلم میں بنایا تھا کاہن تھا اور عزریا سے امریا پیدا ہوا اور امریا سے اخیتوب پیدا ہوا اور اخیتوب سے صدوق پیدا ہوا اور صدوق سے سلوم پیدا ہوا اور سلوم سے خلکیا پیدا ہوا اور خلکیا سے عزریا پیدا ہوا اور عزریا سے سریا پیدا ہوا اور سرایا سے یہوسد پیدا ہوا اور جب خداوند نے نبوکدنصر کے ہاتھ سے یہودا اور یروشلم کو جلاوطن کرایا تو یہو صدق بھی اسیر ہو گیا بنی لاوی جرسوم کہات اور میراری ہیں اور جرسوم کے بیٹوں کے نام یہ ہیں لبنی اور سمی اور بنی کہات امرام اور ازار اور ہبرون اور اوزیل تھے میراری کے بیٹے یہ ہیں محلی اور موشی اور لاویوں کے گھرانے ان کے آبائی خاندانوں کے مطابق یہ ہیں جرسوم سے اس کا بیٹا لبنی لبنی کا بیٹا یحت یحت کا بیٹا زما زما کا بیٹا یواخ یواخ کا بیٹا ایدو ایدو کا بیٹا زرہ زرہ کا بیٹا یتری بنی کہات کہات کا بیٹا امینداب امینداب کا بیٹا کرہ کرہ کا بیٹا اسیر اسیر کا بیٹا الکانہ الکانہ کا بیٹا ابیسف ابیسف کا بیٹا اسیر اسیر کا بیٹا تحت تحت کا بیٹا اوریل اوریل کا بیٹا اوزیا اوزیا کا بیٹا ساؤل اور الکانہ کے بیٹے یہ ہیں اماسی اور اخیموت ربا الکانہ سو الکانہ کے بیٹے یہ ہیں یعنی اس کا بیٹا صوفی صوفی کا بیٹا نحت نحت کا بیٹا الیاب الیاب کا بیٹا یورام یورام کا بیٹا الکانہ سیموئل کے بیٹوں میں پہلوٹا یوائل دوسرا ابیا بنی میراری یہ ہیں محلی محلی کا بیٹا لبنا لبنا کا بیٹا سمئی سمئی کا بیٹا اوزا اوزا کا بیٹا سما سما کا بیٹا حجیا حجیا کا بیٹا اسایا وہ جن کو داؤد نے صندوق کے ٹھکانہ پانے کے بعد خداوند کے گھر میں گانے کے کام پر مقرر کیا یہ ہیں اور وہ جب تک سلیمان یروشلم میں خداوند کا گھر بنوا نہ چکا گیت گا گا کر خیمہ اجتماع کے مسکن کے سامنے خدمت کرتے رہے اور اپنی اپنی باری کے موافق اپنے کام پر حاضر رہتے تھے اور جو حاضر رہتے تھے وہ اور ان کے بیٹے یہ ہیں کہ ہاتھیوں کی اولاد میں سے ہیمان گویا بن یوئل بن ساموئل بن الکانہ بن یروام بن ایلیل بن توہ
بن صوف بن الکانہ بن محت بن اماسی بن الکانہ بن یوئل بن ازریا بن صفنایا بن طاحت بن اسیر بن ابی اسف بن کر بن ازہار بن کہات بن لاوی بن اسرائیل اور اس کا بھائی اسف جو اس کے داہنے کھڑا ہوتا تھا یعنی اسف بن برکیا بن سما بن مکائل بن بیا بن ملکایا بن اتنی بن زرا بن ادایا بن ایتان بن زما بن سمی بن یحت بن جرسوم بن لاوی اور بنی مراری ان کے بھائی بائیں ہاتھ کھڑے ہوتے تھے یعنی ایتان بن کسی یعنی ایتان بن کسی بن عبدی بن ملوک بن حسبایا بن امسیا بن خلکیا بن امسی بن بانی بن سامر بن محالی بن موشی بن مراری بن لاوی اور ان کے بھائی لاوی بیت اللہ کے مسکن کی ساری خدمت پر مقرر تھے، لیکن ہارون اور اس کے بیٹے سوختنی قربانی کے مذبح اور بخور کی قربان گاہ دونوں پر پاک ترین مکان کی ساری خدمت کو انجام دینے اور اسرائیل کے لیے کفارہ دینے کے لیے جیسا جیسا خدا کے بندہ موسیٰ نے حکم کیا تھا قربانی چڑھاتے تھے۔ اور بنی ہارون یہ ہیں: ہارون کا بیٹا الیزر، الیزر کا بیٹا فخیاس، فخیاس کا بیٹا ابیسو، ابیسو کا بیٹا بکی، بکی کا بیٹا عزی، عزی کا بیٹا زراخیا، زراخیا کا بیٹا میرایوت، میرایوت کا بیٹا امریا، امریا کا بیٹا اخیتوب، اخیتوب کا بیٹا صدوق، صدوق کا بیٹا اخیمس۔ اور ان کی حدود میں ان کی چھاؤنیوں کے مطابق ان کی سکونت گاہیں یہ ہیں: بنی ہارون میں سے کہاتیوں کے خاندانوں کو جن کا قرہ اول نکلا، انہوں نے یہودا کی زمین میں ہبرون اور اس کی نواحی کو دیا، لیکن اس شہر کے کھیت اور اس کے دیہات یفنا کے بیٹے کالب کو دیے، اور بنی ہارون کو انہوں نے پناہ کے شہر دیے، اور ہبرون اور لبنا بھی اور اس کی نواحی اور یتیر اور استموا اور اس کی نواحی اور ہیلان اور اس کی نواحی اور دیبر اور اس کی نواحی اور اسن اور اس کی نواحی اور بیت شمس اور اس کی نواحی اور بنیامین کے قبیلہ میں سے جبا اور اس کی نواحی اور علمت اور اس کی نواحی اور انتوت اور اس کی نواحی، ان کے گھرانوں کے سب شہر 13 تھے، اور باقی بنی کہات کو آدھے قبیلہ یعنی منسی کے آدھے قبیلہ میں سے 10 شہر قرہ ڈال کر دیے گئے، اور جرسوم کے بیٹوں کو ان کے گھرانوں کے موافق اشکار کے قبیلہ اور آشر کے قبیلہ اور نفتالی کے قبیلہ اور منسی کے قبیلہ سے جو بسن میں تھا 13 شہر ملے۔ مراری کے بیٹوں کو ان کے گھرانوں کے موافق روبن کے قبیلہ اور جد کے قبیلہ اور زبلون کے قبیلہ میں سے 12 شہر قرہ ڈال کر دیے گئے۔ سو بنی اسرائیل نے لاویوں کو وہ شہر ان کی نواحی سمیت دیے، اور انہوں نے بنی یہودا کے قبیلہ اور بنی شمون کے قبیلہ اور بنی بنیامین کے قبیلہ میں سے یہ شہر جن کے نام مذکور ہوئے قرہ ڈال کر دیے، اور بنی کہات کے بعض خاندانوں کے پاس ان کی سرحدوں کے شہر افرائیم کے قبیلہ میں سے تھے، اور انہوں نے ان کو پناہ کے شہر دیے یعنی افرائیم کے کوہستانی ملک میں سکم
और उसकी नवाही, और जजर भी और उसकी नवाही, और युकमाम और उसकी नवाही, और बैते हरून और उसकी नवाही, और अलियोन और उसकी नवाही, और जाते रमून और उसकी नवाही, और मनस्सी के आधे कबीला में से आनियर और उसकी नवाही, और बालाम और उसकी नवाही, बनी के हाथ के बाकी खानदान को मिली। बनी जेरसूम को मनस्सी के आधे कबीला के खानदान में से जोलान और उसकी नवाही, बसन में और अस्तारात और उसकी नवाही, और इश्कार के कबीला में से कादिस और उसकी नवाही, दबरात और उसकी नवाही, और रामात और उसकी नवाही, और आनियम और उसकी नवाही, और आशर के कबीला में से मसल और उसकी नवाही, और अब्दून और उसकी नवाही, और हकूक और उसकी नवाही, और रुहोब और उसकी नवाही, और नफ्ताली के कबीला में से कादिस और उसकी नवाही गलील में से, और नफ्ताली के कबीला में से कादिस और उसकी नवाही गलील में, और हमून और उसकी नवाही, और किरीताइम और उसकी नवाही मिली। बाकी लावियों यानी बनी मिरारी को जबलून के कबीला में से रेमोन और उसकी नवाही, और तबूर और उसकी नवाही, यरहू के नजदीक यर्दन के पार यानी यर्दन की मशरिक की तरफ, रोबिन के कबीला में से बियाबान में बसर और उसकी नवाही, और यहुसा और उसकी नवाही, और कदीमात और उसकी नवाही, और मफात और उसकी नवाही, और जद के कबीला में से रमात और उसकी नवाही, जलाद में महनाइम और उसकी नवाही, और हिस्बून और उसकी नवाही, और याजियर और उसकी नवाही मिली।